La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت کو یاد کر کے لوگ آج بھی ایک ایسی کیفیت میں چلے جاتے ہیں اور خواہش ظاہر کرتے ہیں کہ کاش اس طرح کا دور پھر آ جائے۔ اس کی ایک مثال ہمیں اس واقعے سے ملتی ہے کہ قیصر روم نے اپنا ایک قاصد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے حال احوال معلوم کرنے کے لیے بھیجا۔ جب وہ قاصد مدینہ آیا تو ڈھونڈتا پھرا لیکن اس کو محل کوئی نظر نہ آیا، نہ کوئی ایسا بڑا گھر تھا جس سے پتا چلتا ہو کہ یہ بادشاہ کا گھر ہے۔ مدینہ کے لوگوں سے پوچھا کہ تمہارا بادشاہ کہاں ہے؟ وہ کہنے لگے کہ بادشاہ ہمارے یہاں بادشاہ تو نہیں ہوتے میرا بھائی، ہاں امیر المومنین ہوتے۔ اس نے کہا اچھا بھائی تمہارے امیر المومنین کہاں ملیں گے، انہیں کیسے تلاش کیا جائے؟ تو انہوں نے کہا بھائی وہ تو اس وقت مدینہ سے کہیں باہر گئے ہوئے۔ تو وہ قاصد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش میں نکلا، پتا کرتے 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 پتا چلا کہ وہ اس جگہ پر ہے۔ دیکھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ زمین کو فراش بنائے ایک درخت کے سائے میں سو رہے ہیں، اپنا سر اپنے ہی درے پہ رکھا ہوا ہے اور آس پاس کوئی پہرے دار بھی نہیں۔ وہ بڑا حیران ہوا، اس نے کہا کہ یہ کیسا بادشاہ ہے کہ اس کی حکومت عرب اور عجم پر ہے اور ایسے درخت کے نیچے سویا ہوا ہے اتنے اطمینان سے، کوئی پہرے دار نہیں۔ اس کے دل میں تو ہیبت بیٹھ گئی کہ کیسا آدمی ہے، کوئی تو وجہ ہے نا کہ اس کی ہیبت سارے بادشاہوں کے سینوں پر ہے، اور دیکھیں یہ خود کتنے اطمینان سے سو رہا ہے، اس کی ظاہری حالت دیکھیں، شاید یہی عدل ہے اور یہی انصاف ہے جس کی وجہ سے یہ لوگ اتنی ترقی کر رہے ہیں۔ تو اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ وہ بول اٹھا کہ آپ واقعی لوگوں میں عدل قائم کرتے ہیں، ان کو امن دیتے ہیں، تبھی خود آرام کی نیند سو رہے ہیں۔ ایک اس کے مقابلے میں ہمارا بادشاہ ہے جو ظالم ہے، کیونکہ اس کے سر پر سارا وقت خوف سوار رہتا ہے، راتوں کو نیند نہیں آتی، پہرے داروں میں رہتا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اے عمر آپ جس دین پر ہیں وہی دین حق ہے، اگر میں قاصد بن کر نہ آیا ہوتا تو ضرور اسلام لے آتا، البتہ میں واپس جا کر مسلمان ہو جاؤں گا۔ اس واقعے کو دو کتابوں میں نقل کیا گیا ہے، ایک تو اخبار عمر ہے، کتاب کا نام، صفحے کا نمبر ہے 328، اور دوسرا ہے ولن تلقى مثل عمر، اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 261۔ وما علینا الا البلاغ۔